محتاج نہیں ہیں، وہ نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا بھر میں یوٹیوب پہ ان کے کروڑوں فالوور، وہ ایک مینٹر ہیں، وہ ایک گائیڈ ہیں، وہ ایک سوشل ریفارمر ہیں، وہ ایک ایجوکیشنسٹ ہیں، وہ ایک لیڈر ہے۔ تو میری مراد کروڑوں لوگوں کے گائیڈ، مینٹر، سوشل ریفارمر، ایجوکیشنسٹ، انٹلیکچوئل اور بلیور لیڈر حکیم، عامر، رزاق، اوبھایا۔ Thank you.